अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जुक आजमी और आप हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं और हमारे साथ हैं वसीम अल्ताफ साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। जी, बड़ी मेहरबानी, आपने बुलाया। सर आज टॉपिक कुछ अजीब सा है, वैसे बहुत अफसोसनाक बात भी है, लेकिन जैसे कि आपने देखा था कुछ दिन पहले, बल्कि कुछ हफ्ते पहले जो है वो एक टीवी एक्ट्रेस थी आयशा खान साहिबा, उनकी डेथ हुई और तकरीबन 8-10 दिन के बाद जब उनके अपार्टमेंट को खोला गया तो पता लगा कि उनकी डेड बॉडी वहां मौजूद थी। अब कराची के इलाके में जो है, डिफेंस के इलाके में अपार्टमेंट में एक और टीवी एक्ट्रेस, मॉडल और मीडिया में काम करने वाली जो हुमैरा असगर है, उनकी डेड बॉडी मिली है। अब कहा यह जा रहा है कि वो पिछले साल अक्टूबर के टाइम की जो है वो डेड बॉडी है। कोई 1 महीना कह रहा है, कोई कह रहा है अक्टूबर में डेथ हो गई थी, इसलिए कि अपार्टमेंट की जो इलेक्ट्रिसिटी है वो भी कटी हुई थी। उनके पास जो खाने के पैकेट वगैरह जो उस अपार्टमेंट में मिले, उनकी एक्सपायरी डेट भी जो है वो अक्टूबर की थी। और लोग ये कह रहे हैं कि बगैर लाइट के कोई इतने अरसे कैसे रह सकता है। डेड बॉडी इस हालत में मिली है कि उसकी कह लीजिए कि ठीक से अभी पता नहीं लगा है कि क्या रीज़न है उनकी डेथ का। लेकिन ये हो क्या रहा है सर हमारी सोसाइटी में, किस किस्म के हमारे बिहेवियर हो गए हैं? देखिए जी, इसके बहुत से पहलू हैं। एक तो है इनडिफरेंस कि लोग इतना ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में इन्वॉल्व हो चुके हैं कि अब उन्हें कतई ये खबर नहीं कि उनकी बगल में जो रह रहा है वो किस हाल में है, और वो सही है, सेहतमंद है, जिंदा है, मुर्दा है, किस हाल में है। तो एक तो इनडिफरेंस है सोसाइटी का, और ख़ास तौर पे वो इलाके जो ज़रा पॉश हैं वहाँ पे तो लोगों का बिल्कुल कंसर्न नहीं होता कि उनके साथ वाले घर में कौन रह रहा है। और असल में जो जो एफ्लुएंस आती है ना, आपकी वर्टिकल मूवमेंट होती है, आपके पास पैसा आता है, तो उतना ही फिर आप अपने इर्द गिर्द के माहौल से भी लातल्लक होते चले जाते हैं। छोटी जगहों पे, गलियों मोहल्लों में चूंकि इंटरडिपेंडेंस होती है लोगों की, तो वो उनकी दिलचस्पी भी होती है कि दूसरे के घर में क्या हो रहा है। कोई भी मसला हो तो सारा मोहल्ला इकट्ठा हो जाता है वहाँ पे। यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो एक तो ये चीज़ है। दूसरा जो है वो एक बहुत ही एक ट्रैजिक सूरत हाल है, ख़ास तौर पे शोबिज़ के लोगों के हवाले से, जो उस वक्त तक तो सेंटर स्टेज पे रहते हैं, लोगों की तवज्जो का मरकज़ रहते हैं, जब तक कि उनको काम मिलता रहे, उनको एक प्रोजेक्शन मिलती रहे, उनको शोहरत जब तक उनकी कायम रहे। लेकिन जब वो उनका सूरज ग़ुरूब होने लगता है तो फिर उनको बिल्कुल भुला दिया जाता है। हमारे बहुत से अच्छे अदाकार जो हैं वो बड़े बुरे हाल में रह रहे हैं इस वक्त, उनकी कोई ज़िंदगी नहीं है। तो ये जो है ये एक और डिफरेंट इसका एक पहलू है, और वो ये है कि बहुत सी लड़कियां जो कि अच्छे, शरीफ और पढ़े लिखे, बाइज़्ज़त घरानों से होती हैं, उनकी कोशिश होती है कि वो भी ग्लैमर की दुनिया में जाएं, और उनको हालात व वाक़यात का पता नहीं होता कि वहाँ पे किस तरह के हालात हैं और कितनी एक्सप्लॉयटेशन है। और वो अपने घर छोड़ के वहाँ चली जाती हैं, और फिर वहाँ जाके उनको पता चलता है कि ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं, जो बड़ी तल्ख़ हैं। तो ये तीसरा जो पहलू है वो मैं समझता हूँ कि ख़ास तौर पे ये जो आपने अभी ज़िक्र किया हुमैरा असगर का, तो ये बड़ी एक ट्रेजिक इनकी लाइफ रही है। ख़ास तौर पे जब ये आप देखें ना कि इन्होंने आखिरी जो कॉल की वो सितंबर 2024 में की। आखिरी जो उन्होंने पॉडकास्ट किया वो सितंबर 2024 में किया। आखिरी जो इन्होंने पोस्ट्स अपनी लगाई इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे 7 लाख फॉलोअर्स थे इनके, वो भी सितंबर 2024 में था। और
اکتوبر 2024 میں ان کے فلیٹ کی جو بجلی تھی وہ کاٹ دی گئی کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے بل پے کرنے کے، اور کہا یہی جا رہا ہے کہ کہیں ستمبر اکتوبر میں یہ ان کی ڈیتھ ہوئی۔ ڈیتھ کیسی ہوئی اس کے بارے میں علم نہیں ہے، لیکن یہ دیکھیے کہ 8-10 ماہ سے ان کی ڈیڈ باڈی وہاں پہ پڑی ہوئی تھی اور کسی کو پتہ نہیں تھا، اور گھر والوں نے بھی کوئی خبر نہیں لی ان کی، اور دوستوں، عزیزوں، جاننے والوں نے کسی نے بھی پتہ نہیں کیا کہ بھئی وہ کہاں پہ ہیں، کس حال میں ہیں، زندہ ہیں، مر گئی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بڑی تکلیف دہ ہیں۔ جی آرزو۔ سر گھر والے تو کہا جا رہا ہے ناراض تھے، وہ تو چلے میری سمجھ میں آتا ہے ناراض تھے، لیکن پھر بھی ایسا ناراض تھے کہ چیک تک نہیں کر رہے تھے کہ ان سے بات ہوئی کہ نہیں ہوئی۔ لیکن جن کے ساتھ کام کرتے ہیں، جیسے اگر ہم لوگ یوٹیوب کی ہی اگر بات کر لیں تو ہم جن کے ساتھ شوز کرتے ہیں، جن کے ساتھ جو ہمارے ساتھ یوٹیوب کے خود بھی جن کے چینلز ہیں، لوگ ایک دوسرے سے کہیں نہ کہیں کنیکٹ رہتے ہیں۔ اگر 2 دن 3 دن دکھائی نہ دیں اور ویڈیو نہ آئے تو لوگ ایک دوسرے کو فون کرتے ہیں کہ خیریت ہے، کیا بات ہے، دکھائی نہیں پڑے، ویڈیو اپلوڈ نہیں کی۔ تو یہاں پہ ایک عجیب سی بےحسی دکھائی دیتی ہے کہ کوئی انسان اتنے عرصے دکھے نہیں اور کوئی زحمت نہ کرے کہ کیوں نہیں دکھے، ورنہ تو لوگ بھاگ دوڑ شروع کر دیتے ہیں، پوچھنا گچھنا یہاں وہاں، لیکن ایسا کچھ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیا۔ دیکھیے، جنرلی تو جب آپ شوبز میں ہوتے ہیں، جب آپ ایک سیلیبریٹی ہوتے ہیں تو ہر کسی کا کنسرن ہوتا ہے کہ آپ کہاں پہ ہیں، کدھر جا رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں، کہاں وزٹ کر رہے ہیں، آپ نے کپڑے کیسے پہنے ہیں۔ یہ ساری چیزیں لوگوں کی دلچسپی کا مرکز ہوتی ہیں، یہ ساری چیزیں۔ لیکن جب آپ کا سورج غروب ہو جاتا ہے نا، جب آپ کو کام ملنا بند ہو جاتا ہے، جب آپ میں کوئی اٹریکشن نہیں رہتی یعنی شوبز کے لوگوں کے لیے، تو پھر آپ گمنامی میں چلے جاتے ہیں اور پھر آپ شدید تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں نا، لوگ اور ہمارا جو خاص طور پہ جو یہ جو شوبز انڈسٹری ہے، انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے، یہ بڑی روتھلیس ہے۔ یہ اسی وقت تک کسی شخص کو، کسی خاتون کو، کسی مرد کو اہمیت دیتی ہے جب تک کہ اس کی مارکیٹ ویلیو ہوتی ہے۔ مارکیٹ ویلیو جب چلی جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، تو پھر اس بندے میں کوئی اٹریکشن نہیں رہ جاتی کسی بھی قسم کی۔ اب وہ عائشہ خان کا آپ دیکھ لیں کہ وہ ٹی وی پہ نہیں آ رہی تھیں بڑے عرصے سے، ایج فیکٹر بھی تھا، پھر بچوں نے بھی چھوڑ دیا، کوئی ملتا جلتا بھی نہیں تھا، اور ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور پھر اس کے بعد یعنی چند دن گزر گئے تو پھر اس کے بعد وہ پتہ چلا جی کہ وہ تو اندر ان کی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے۔ اور یہی ان کے ساتھ بھی ہوا کہ گھر والے ناراض تھے، کیونکہ گھر والے نہیں چاہتے تھے کہ یہ شوبز میں آئیں۔ لاہور ٹاؤن شپ میں ان کا گھر ہے، وہاں لاہور میں، تو یہ آ گئی تھی کراچی، اور کراچی میں پھر یہ مختلف یعنی کچھ ڈراموں میں کچھ انہوں نے کوئی بڑے رول تو نہیں کیے، چھوٹے موٹے رولز کیے، پھر وہ غالباً بگ باس تھا یا اس طرح کا کوئی ایک وہ پروگرام تھا، اس میں بھی یہ آئیں۔ تو جنرلی ہمارے ہاں جو ایک تو یہ ہے کہ کوئی انسٹیٹیوشنلائزڈ نہیں ہے نا یہ سلسلہ، جیسے کوئی باقاعدہ ایک اکیڈمی ہو جہاں پہ کہ لوگوں کو آپ تربیت دیتے ہوں، اور وہاں سے اچھی فیملیز کے لوگ نکلتے ہوں، پھر جاتے ہوں شوبز میں۔ اور یہاں پہ تو آپ خود ہی اپنے طور پہ، اپنے انیشیٹو پہ آپ چلے جاتے ہیں۔ جب آپ چلے جاتے ہیں وہاں پہ، تو اب وہاں کا جو ماحول ہے نا وہ اس قسم کا ہے، وہ انتہائی ایکسپلائٹیٹو ہے۔ خاص طور پہ ینگ لڑکیاں جب جاتی ہیں تو ہر کوئی ان کو یہی کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کو کام ملے، اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کو کوئی اچھا رول ملے، تو پھر آپ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں۔ تو وہ پھر وہاں پہ آپ خود سوچ لیں کہ وہاں پہ کیمرہ مین اور اسکرپٹ رائٹر اور ڈائریکٹر اور پروڈیوسر اور کتنے لوگ ہوتے ہیں، اور ہر کوئی یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ کوآپریٹ کیا جائے۔ لاہور میں اگر فرض کر لیں کہ ایک لڑکی آتی ہے
لیٹ سے میاں چنو سے، تو ریلوے اسٹیشن سے اترتی ہے، رکشے پہ بیٹھتی ہے ایور نیو اسٹوڈیو کے لیے، تو رکشہ ڈرائیور سے لے کے اور فلم کے پروڈیوسر تک تقریباً 100 بندہ ہوتا ہے درمیان میں، اور ہر بندہ جو ہے وہ کچھ ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو پھر وہ پروڈیوسر تک پہنچتے ہوئے جب وہ وہاں تک پہنچتی ہے تو پھر آپ خود امیجن کر لیں کہ کتنے لوگ ایکسپلائٹ کر چکے ہوتے ہیں، اور اس کو کچھ چھوٹا موٹا سا ایک رول وہ پروڈیوسر دے دیتا ہے کہ ٹھیک ہے جی، آپ نے وہ ہیروئن بیٹھی ہوگی تو پیچھے سے آپ نے آنا ہے اور آ کے وہ چائے اس کو دینی ہے اور پھر آپ نے چلے جانا۔ لیکن سر جی یہ چیز تو باقی جگہ پر بھی ہے، یہ چیز تو باقی کنٹریز میں بھی ہوتی ہے کہ اس طریقے سے پریشان کیا جاتا ہے جو فیمیلز آتی ہیں میڈیا میں، چاہے وہ بھارت ہو یا ہم نے کئی بار اس قسم کے ٹی وی پلیز دیکھے، بھارت کے فلمیں دیکھی جس میں دکھایا انہوں نے کہ لڑکیاں آتی ہیں تو انہیں پریشان کیا جاتا ہے، لیکن جس لیول پہ یہاں کیا جاتا ہے وہ مجھے لگتا ہے بہت زیادہ ہے۔ دوسرا، ہمارے ابھی تک ہم نے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہے کہ یہ بھی ایک کام ہے میڈیا کا، میڈیا بھی ایک پروفیشن ہو سکتا ہے۔ ابھی کل ہی ایک پنجاب کے ہی کسی علاقے میں ایک لڑکی کو اس کے باپ نے گولی مار دی کہ جی ٹک ٹاک پہ ویڈیو کیوں بنا رہی تھی، اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ کرو نہیں تو گولی مار دی۔ تو یہ بھی تو ایک بہت بڑا ایشو ہے یہاں کا۔ بالکل ہے جی، یہ بہت بڑا ایشو ہے کہ جو بھی فائن آرٹس ہیں، پرفارمنگ آرٹس ہیں، ہم نے ابھی تک ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا دل سے۔ ان جنرل ہماری سوسائٹی میں ابھی بھی بہت کنفیوژنز ہیں کہ ایک چیز جو ہے، ہر چیز کو ہم کہتے ہیں کہ یار یہ پہلے تو طے کر لینا کہ یہ اسلام سے مطابقت رکھتی ہے یا نہیں، یہ پاکستانی ثقافت کے عین مطابق ہے یا نہیں، تو پھر اس کے بعد آگے چلیں گے۔ تو یہ دو چیزیں جو ہیں یہ پہلے ہی چیزوں کو کنٹروورشل بنا دیتی ہیں، آپ کہیں اسی بحث میں الجھ جاتے ہیں کہ یہ چیز جائز ہے یا ناجائز ہے۔ پہلا تو یہ مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر ابھی تک بھی ہم نے جو پرفارمنگ آرٹس ہیں ان کو باقاعدہ ایک انڈسٹری کے طور پہ ہم نے اس طرح سے ہم نے ایکسیپٹ نہیں کیا۔ ایک پراپر انڈسٹری کا سٹیٹس اس کو ملنا چاہیے، فلم انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے، پڑھے لکھے لوگ آئیں یہاں پہ وہ لوگ جو جینون آرٹسٹس ہیں وہ آئیں، ان کو انکریجمنٹ ملے۔ اب ہو کیا رہا ہے، اب ایک چیز انڈسٹری کے طور پہ ریکگنائزڈ ہی نہیں ہے ہمارے ملک میں، ہمارے ہاں کوئی ایسے باقاعدہ ادارے نہیں ہیں، تو وہ پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ ایک سہیلی اس کو کہتی ہے کہ بھائی وہ مجھے وہ وہاں پہ ایک فلم بنا رہے ہیں جی فلاں، ہمارے وہ ایک جاننے والے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ تم بھی آ جاؤ، تو چلو میرے ساتھ وہاں پہ، تو وہ چلی جاتی ہیں۔ تو وہ پھر وہاں پہ ظاہر ہے کہ وہ اب آپ کام کے سلسلے میں جاتے ہیں تو دوسرے ایکسپلائٹ کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں یہ ہو گیا ہے کہ اب آپ اگر تو گڈ لکنگ ہے نا تو پھر آپ کو کام ملے گا، یعنی لڑکی کو اچھا گڈ لکنگ ہونا چاہیے، اس کی اسکرین پریزنس جو ہے وہ بڑی ٹھیک ٹھاک ہونی چاہیے، اور ایون جو میلز ہیں وہ بھی ان کو بھی، یعنی اب نئے جو ہمارے ڈرامے بن رہے ہیں ان میں آپ دیکھیں نا کہ بنیادی جو چیز دیکھی گئی ہے ان میں وہ یہی ہے کہ لڑکا ہینڈسم ہو اور لڑکی خوبصورت ہو۔ جو ایکٹنگ کا معیار ہے وہ اب سیکنڈری ہو گیا ہے۔ پہلے یہ ہے کہ گلیمر ہو، گلیمر کتنا ہے لڑکی میں، گلیمر کتنا ہے لڑکے میں، کتنا ہے، اور پھر اس کے بعد آگے بات چلتی ہے۔ اب بیچاری لڑکیاں اور لڑکے بھی جو گلیمرس نہیں ہوتے جنرلی، اتنے عام فیملیز، عام لوگ جو ہیں وہ اٹھ کے چلے جاتے ہیں وہاں پہ، تو وہاں پہ پھر ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے ان کی۔ تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اور بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہماری سوسائٹی نے ابھی تک پرفارمنگ آرٹس کو ایک باعزت پیشے کے طور پہ ایکسیپٹ ہی نہیں کیا، ہماری ریاست نے بھی نہیں کیا، ہماری حکومتوں نے بھی نہیں کیا، اور اسی وجہ سے یہ ایک مسئلہ ہے۔ پھر یہ ہے کہ ان لوگوں کی کوئی وہ بھی ہونا چاہیے نا، کوئی سوشل سیکیورٹی کا بھی کوئی ہونا چاہیے سلسلہ، وہ اس طرح سے کہ بھئی ظاہر ہے ہر وقت تو بندہ اسکرین
पे नहीं रहता, आपका फिर एक बुढ़ापा भी होता है, उसके लिए कोई स्कीम्स होनी चाहिए, कोई एंडोमेंट फंड्स होने चाहिए कि ये लोग बाद में फिर अपना, हमारे बहुत से जो फनकार हैं आप देखें बड़ी कसपुरसी में उनकी डेथ। लेकिन सर इनके साथ तो खैर मेरे के साथ वो इशू भी नहीं था, बिकॉज शी वाज क्वाइट यंग, वो 32 या 34 इयर्स उनकी एज थी, और लेकिन ये कि लोगों में एक अजीब सा बिहेवियर देखने में आया कि इतने अरसे किसी ने कोशिश नहीं की कि हमारे साथ काम करने वाली दिखाई नहीं दे रही, तो क्या वजह है, कोई दोस्त तो रहे होंगे, ऐसे तो नहीं कि चले फैमिली लाहौर थी लेकिन बाकी कराची में जिनके साथ काम किया करती थी तो कुछ लोग तो रहे होंगे यकीनन जिनके साथ उठना बैठना होगा, तो उन्होंने भी नहीं पूछा। साथ साथ ये भी अभी खैर पता नहीं लगा है कि उनकी डेथ की रीजन क्या थी, तो वो भी पोस्टमार्टम अगर हो पाया, जो कि मुश्किल लग रहा है कह रहे हैं इतने अरसे के बाद, तो तभी पता लगेगा। लेकिन हमारे अपने बिहेवियर भी कुछ ऐसे ही हो गए कि हमें परवाह ही नहीं कि कौन दिखाई दे रहा है कौन नहीं दे रहा। इनडिफरेंस बहुत ज़्यादा आ गई है ना सोसाइटी के अंदर। और देखें, कंसर्न जनरली वहाँ पे होता है जहाँ पे इंटरडिपेंडेंस होती है। जहाँ देखें ना, अब एक मोहल्ला है, तो मोहल्ले में तो ये है कि जनाब आप को हो सकता है बिस्तरों की ज़रूरत पड़ जाए, कभी कभी आप चीनी मंगवा लें किसी के घर से, कभी आप एक सालन भेजें और दूसरा सालन आपको मिल जाए, यानी एक्सचेंज हो जाए, तो वो इंटरडिपेंडेंस होती है वहाँ पे। तो लोग फिर जब इंटरडिपेंडेंस होती है तो लोग दिलचस्पी भी लेते हैं एक दूसरे के मामलात में। अच्छा, उसका नुकसान भी है कि प्राइवेसी फिर नहीं रहती। लेकिन जूं आप एफ्लुएंट होते चले जाते हैं ना, तो फिर आपका जो प्राइवेसी का कंसर्न है वो बढ़ता चला जाता है, और फिर आपको दिलचस्पी नहीं होती इस चीज़ से कि भाई आप के घर के साथ कौन रह रहा है। और फिर ज़ाहिर है आजकल हर कोई इतना मसरूफ़ है, इतना बिजी है अपने कामों में, अपनी ज़िंदगी में, कि जनरली लोगों का अनटिल एंड अनलेस के कोई बड़ा क्लोज रिलेशनशिप हो ना, तो आप खुद देख लें कि बहुत से आपके दोस्त हैं जिनसे कई कई महीने बात ही नहीं होती, बल्कि दोस्तों को छोड़ें आप, कई कई महीने सगे बहन भाइयों से बात नहीं होती आजकल। जो कर लें, किसी की बहन इंग्लैंड में है, अमेरिका में है, या भाई किसी और मुल्क में है, 2-2, 3-3, 4-4 महीने बात नहीं होती। लोग इतने बिजी हो गए हैं ना अपने कामों में, और ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज है वो आपके इमीडिएट कंसर्न्स हैं, आपके इमीडिएट इश्यूज जो हैं वो ज्यादा आपके नजदीक इम्पोर्टेंट है। फिर आपकी अपनी पर्सनल लाइफ और आपके पर्सनल एटीट्यूड पे भी डिपेंड करता है कि आपने किस किस्म के रिलेशंस रखे। इनके बारे में ये कहा जाता है कि बड़ी इंट्रोवर्ट थी और ये बड़ी एक प्राइवेट सी लाइफ गुजारती थी, बहुत ज़्यादा ये लोगों में मिक्सअप नहीं होती थी। वहीं जनरली एक प्राइवेट पर्सन थी ये हुमैरा अस्कर जो थी। तो अब बंदा अगर ज़रा थोड़ा एक्सट्रोवर्ट हो, मिलता जुलता हो, आपकी कंपनी हो, लोगों से आपने तल्लुकात रखे हुए हो, तो फिर वो भी कंसर्न्ड होते हैं कि आप कहाँ हैं, किधर हैं, कहाँ गायब हैं। तो ये थोड़ा सा इनका पर्सनैलिटी का भी था मामला कि ये ज़रा इंट्रोवर्ट थी, तो लोगों ने फिर दिलचस्पी नहीं ली, उन्होंने कहा ठीक है घर चली गई होंगी या कहीं होंगी। हाँ बिल्कुल, कई रिकॉर्डिंग पे होंगी, लेकिन बहरहाल इतने मंथ्स पता नहीं लगा। ये एक यकीनन हमारी सोसाइटी में इस किस्म की बातें भी हो रही हैं, इससे यकीनन लोगों को बहुत कुछ देखना चाहिए, बहुत कुछ सीखना चाहिए, और अपने आप को हमें इतना ज़्यादा बिजी नहीं कर लेना चाहिए कि हमें पता ही ना लगे कि हमारे कोलीग्स, हमारे दोस्त, या इवन हमारे मोहल्ले वाले जो है अगर वो किसी मुश्किल में है तो हमें पता ही ना लगे। लेकिन बहुत अफसोस हुआ उनकी डेथ का पढ़कर और सारी चीज़ें देखकर, और यकीनन हमारी सोसाइटी जो है बहुत खौफनाक तरीके से चेंज हो रही है, और अपने आप में ही एक तरह से लोग जैसे आपने भी कहा बिजी रहने लगे। बहुत शुक्रिया कि आपने आज ज्वाइन किया सर। थैंक यू। थैंक यू। थैंक यू।